अजहरुद्दीन सड़क हादसे में महफूज। हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान मोहम्मद अजहरुद्दीन चारशंबे को उस वक्त एक हादसे में महफूज रहे जब जयपुर के करीब मधुपुर जिला में उनकी एसयूवी गाड़ी उलट गई। इस गाड़ी में 3 दूसरे अफराद भी सवार थे। सोरवाल पुलिस स्टेशन के एसएचओ चंद्रभान सिंह ने बताया कि इस हादसे में एक दुकान का मुलाजिम मामूली जख्मी हुआ। उन्होंने बताया कि सड़क के किनारे वाक़ खाने पीने की चीजों की एक दुकान के करीब ट्रैफिक से निपटते हुए ड्राइवर ने तवाज़ुन खो दिया, जिसकी वजह से यह हादसा पेश आया। यूपी में एक ही दारुल हुकूमत की तहरीक से वाबस्ता एक और किसान की मौत। यूपी में एक ही दारुल हुकूमत की तहरीक से वाबस्ता एक और किसान की मौत हो गई। अमरावती के तुल्लूर मंडल के मंडोम में 80 साला किसान एम रामा राव की दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। उन्होंने तेलुगु देशम दौरे हुकूमत में ऐलान करदा नए दारुल हुकूमत अमरावती की तामीर के लिए 20 एकड़ अराजी दी थी। ताहम रियासत में जगन मोहन रेड्डी जेर क़यादत वाईएसआर कांग्रेस के बरसरे इख्तिदार आने के बाद रियासत में एक के बजाय 3 दारुल हुकूमतों का ऐलान किया गया, जिसके खिलाफ अमरावती के किसान तकरीबन 400 दिनों से तहरीक चला रहे हैं। उनका मुतालिबा है कि अमरावती को रियासत का एक ही दारुल हुकूमत रखा जाए और रियासत के लिए 3 दारुल हुकूमतों की जरूरत नहीं है। रामा राव के अरकान खानदान ने कहा कि दारुल हुकूमत की मुंतकली के रियासती हुकूमत के कदम से वो काफी मायूस थे। पाकिस्तानी फजाया में JF-17 तैयारों की शमूलियत। दिफाई पैदावार में ताउन हमारी दोस्ती की मिसाल। चीनी सफीर का खिताब। पाकिस्तान एयरफोर्स ने मुल्क के फिजाई दिफा के शोबे में अहम पेशरफ्त करते हुए JF-17 डील सेट तैयारों को फजाइया के बेड़े में शामिल किया है, जबकि जदीद तरीन लड़ाका तैयारे JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की तैयारी भी शुरू कर दी गई है। JF-17 थंडर ब्लॉक 3 नए राडार के साथ कारगर होगा और हिंदुस्तान के हासिल करदा राफेल से बेहतर होगा। इसी के साथ साथ पाकिस्तान चीन ताउन से तैयार करदा 14 डील सेट तैयारे भी आज फजाइया के हवाले किए गए, जो तरबियत के लिए भी इस्तेमाल होंगे। डील सेट JF-17 की फजाइया के बेड़े में शमूलियत से भी मुल्की दिफा मजीद मजबूत होगा। कामरा एयर बेस पर JF-17 डील सेट तैयारों की बेड़े में शमूलियत और JF-17 ब्लॉक 3 मैन्युफैक्चरिंग के आगाज की तकरीब हुई। चीन के सफीर नोंग रोंग ने खिताब करते हुए कहा कि JF-17 ब्लॉक 2 डुअल सेट की फजाइया में शमूलियत की मुबारकबाद देते हैं। फजाइया ब्लॉक 3 बहुत अहम मंसूबा है। दिफाई पैदावार में ताउन हमारी दोस्ती की मिसाल है। सरबराह फजाइया एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने कहा कि JF-17 ब्लॉक B के डील सेट तैयारों की शमूलियत हो रही है। आज ही JF-17 ब्लॉक 3 की तरफ भी पेशरफ्त कर रहे हैं। इस संग मील को अबूर करने पर चीन के शुक्रगुजार हैं। कलील दिफाई बजट के बावजूद पाकिस्तान का कामरा कॉम्प्लेक्स नवंबर 2009 के बाद से अब तक 100 से जायद देसी साख्ता JF-17 ब्लॉक 1 और ब्लॉक 2 तैयारे बनाकर पाक फजाइया के हवाले कर चुका है। मकतूबे रियाज मिन जानिब KN वासिफ सऊदी अरब समेत कई ममालिक में कोरोना वैक्सीन दिए जाने का सिलसिला शुरू हो गया है। बड़े इंतजार के बाद आई इस वैक्सीन के लेने में अवाम के कुछ तबकात में दिलचस्पी भी देखी जा रही है, मगर दूसरी तरफ अवाम में इस वैक्सीन को लेकर मुख्तलिफ किस्म के खदशात जाहिर किए जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर तरह तरह की अफवाहें भी गश्त कर रही हैं। जरूरत इस बात की है कि अवाम में वैक्सीन लेने के ताल्लुक से बड़े पैमाने पर आगाही मुहिम चलाई जानी चाहिए और एक मौसर तरीका यह है कि हमारे अवामी नुमाइंदे इस सिलसिले में आगे आएं और आगाही के लिए सिर्फ तकारीर वगैरह से ज्यादा जरूरी है कि वो खुद वैक्सीन लेने में पहल करें और अवामी कायदीन के वैक्सीन लेने की खबरें और तस्वीरें मीडिया में आम करें ताकि अवाम में इस ताल्लुक से एतमाद बहाल हो। सऊदी अरब में वली अहद प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान और खादिम हरमैन शरफैन शाह सलमान
سلمان کے مشیر اور گورنر مکہ مکرمہ شہزادہ خالد الفیصل اور دیگر کئی اہم شخصیات نے ویکسین لینے میں پہل کی ہے، جس کے مثبت نتائج سامنے آئے ہیں۔ اس سلسلے میں وزیر صحت ڈاکٹر توفیق الربیہ کا کہنا ہے کہ ولی عہد مملکت شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز کی جانب سے کورونا ویکسین کا انجیکشن لگانے کے بعد ویکسین لینے والوں میں ایک دم اضافہ ہو گیا ہے۔ وزیر صحت ڈاکٹر توفیق الربیہ نے بتایا کہ ولی عہد محمد بن سلمان کے کورونا انجیکشن لینے کی خبر نشر ہوتے ہی وزارت کی ایپ صحتی پر کورونا ویکسین لینے کے لیے رجسٹریشن کرانے والوں کی تعداد میں 5 گنا اضافہ ہو گیا ہے۔ واضح رہے، ولی عہد مملکت شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز نے جمعہ کی شب کورونا ویکسین کا پہلا انجیکشن لیا، جس کی خبر تمام ذرائع ابلاغ نے نشر کی، جس کے بعد اچانک وزارت کی ویب سائٹ پر لوگوں نے بڑی تعداد میں خود کو رجسٹر کرانا شروع کر دیا۔ اس حوالے سے سعودی ٹی وی الاخباریہ کی جانب سے بھی سروے میں کہا گیا ہے کہ ویکسین لگوانے والوں کی تعداد میں بھی اچانک اضافہ دیکھنے میں آیا۔ جدہ سینٹر میں ایک ایشیائی باشندے نے ٹی وی کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ولی عہد کو ویکسین لگانے کی ویڈیو دیکھ کر میرے دل سے تمام خدشات ختم ہو گئے، اب مجھے کسی قسم کا خوف نہیں رہا۔ یاد رہے، سعودی عرب میں کورونا وائرس کے حوالے سے فائزر بائیونٹیک ویکسین مملکت کے لیے منظور کی ہے، جس کی ویکسینیشن کے عمل کا آغاز سب سے پہلے ریاض سے کیا گیا۔ بعد ازاں جدہ میں بھی سینٹر کھولے گئے، تیسرا سینٹر الخبر میں کھولا جا رہا ہے۔ پروگرام لفظ شناسی ملاحظہ فرمائیں۔ ترتیب و پیشکش نادر خان سرگرو۔ تیاری مصنف معظم شاہ، صداکار نادر خان سرگرو۔ میں نے اسے ٹوٹ کر چاہا تھا، ہمیشہ کی طرح اس کی رضا کو مقدم جانا تھا۔ وہی میرا سب کچھ تھی، وہ تھی بھی ایسی ہی چاہے جانے کے قابل۔ اس کے گرد بہاریں رقص کرتی محسوس ہوتی تھی، وہ مسکراتی تو جہاں مسکراتا دکھائی دیتا۔ وہ الفاظ کی ساحرہ تھی، اپنے لفظوں سے، اپنے عمل سے بے پناہ عزت، بے پایا محبت دینے والی۔ وہ چھو لیتی تو زندگی رگوں پے میں دوڑتی محسوس ہوتی۔ اس نے مجھے انسانیت سے پیار کرنے کا گر بتا دیا تھا۔ اس کے قرب میں نے جانا کہ زندگی کیا ہے اور اسے کیسے گزارنا چاہیے۔ میرا ایک ایک لمحہ اسی کے ساتھ گزرتا تھا۔ وہ جب ساتھ نہیں ہوتی تھی تب بھی ساتھ ہوتی تھی۔ میں اکثر اس سے کہتا، تمہیں پتا ہے میری سب سے بڑی خوشی کس بات میں ہے؟ تم بس کہو اور میں تمہاری خواہش پوری کر دوں۔ مجھے یہ کن فیکون جیسا ہی اچھا لگتا ہے۔ خدایا یہ نہ ہوئی تو میں تو مر جاؤں گا، میں اکثر سوچا کرتا۔ دن ایسے ہی محبت کی ٹھنڈی چھاؤں میں گزر جاتے تو رونا کس بات کا تھا۔ پتہ نہیں کیوں فطرت کے اصولوں میں جدائی لکھتی گئی تھی۔ ایک دن سفیدی کو سیاہی نے نگلنا شروع کیا۔ الفاظ تھے کہ پگھلا ہوا سیسا جو میری سماعتوں میں آگ کی طرح اتر گیا۔ دل بدل چکے تھے، اب ان میں مروت اور گنجائش کا تصور بھی نہیں تھا۔ اجنبی آواز نے یہ بھی نہ سوچا کہ اس کے الفاظ کسی کی زندگی چھین سکتے ہیں۔ اس نے گٹھڑی باندھ لی، ایک نئی منزل کے جانب روانہ ہونے کے لیے تیاری کرنے لگی، اور مجھے اس کا ہوکا ہو گیا۔ ایک پل بھی اس سے دور رہنا اب میرے لیے ناممکن ہو گیا تھا۔ انسان بھی عجیب چیز ہے، جب کوئی پاس ہوتا ہے تو احساس ملکیت ہمیں کسی حد تک لاپرواہ کر دیتا ہے، لیکن وہی جب جدا ہونے لگتا ہے تو ہماری سانسیں اکھڑنے لگتی ہیں۔ میں بہت خود غرض تھا محبت میں، دوری کا کرب برداشت کرنے کا حوصلہ نہیں تھا میرے اندر۔ خود کو اس کے ہجر میں ڈبو دیا۔ یہ ہجر کا احساس بھی عجیب تھا۔
وصل کی آخری گھڑیوں میں گھیر لینے والا، دل کو قطرہ قطرہ پگھلاتا ہوا ہجر، زندگی کو موت کی آغوش میں دھیرے دھیرے سونپتا ہوا ہجر۔ میرے لیے تو میری دنیا بھی وہی تھی اور زندگی بھی۔ ویسی ہی تلخ آواز ایک بار پھر آئی، لیکن اس بار دکھوں سے نجات دلانے کے لیے الفاظ بھی ملتے جلتے تھے، لیکن میرے لیے لطف و کرم کی انتہا بن گئے تھے۔ میں جان گیا تھا کہ عمر کی نقدی ختم ہونے والی ہے، میرے پاس بس آخری 1.5 سال بچا تھا، اس میں سے بھی کچھ مہینے تو خرچ ہو چکے۔ میں مان لیتا ہوں کہ خود غرض ہوں، کمینہ ہوں، تمہیں گٹھڑی باندھتے دیکھ نہ سکا، خود پہلے تیاری کر لی۔